बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है और आज मेरे साथ अयाज वजीर साहब हैं। अयाज वजीर साहब सफारत कर रहे हैं, अफगानिस्तान के मामलात को बहुत अच्छी तरह जानते हैं और जो दहशतगर्दी के मामलात हैं इस वक्त पाकिस्तान में, पूरे मुल्क में आपको जो लहर नज़र आती है, उस हवाले से आज मैंने उनसे वक्त लिया। शफकत बरतते हैं हमेशा। बहुत शुक्रिया अयाज साहब। थैंक यू। अयाज साहब, जो इस वक्त दहशतगर्दी की लहर है, सबसे ज्यादा लोग तो ये जानना चाहते हैं कि ये मुल्क में क्या हो गया है। ये एक हर पोर में से वो फट रहा है, मशरूम की तरह ग्रोथ है उसकी। ये क्या हुआ है यार साहब? जी बिल्कुल सही बात की आपने कि ये क्यों और वजह क्या है। हम हालांकि डायरेक्ट जाते हैं उस चीज़ को, उसके ऊपर बात करते हैं, फिर शायद नेबरिंग कंट्रीज़ में भी चले जाते हैं कि उनका इसमें हाथ है। लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें वो चीज़ छोड़नी चाहिए, अपने घर के अंदर इस पे फोकस करना चाहिए कि ये ख़त्म क्यों नहीं हो रहा है, इसकी वजूहात क्या है। तो मैं समझता हूँ कि इसके वजूहात मुल्क के अंदर जो पॉलिटिकल और इकनॉमिक डिफरेंसेस और ज़्यादतियाँ हैं, ये नहीं होना चाहिए। आप मुल्क के अंदर देख ले, कोई सियासी पार्टियां एक इकट्ठे कहीं बैठी अभी तक नहीं हो सकी हैं वजीर आजम साहब के ऐलान के बावजूद। देखो, उनके प्रायोरिटीज दूसरे हैं। मेरी बात उनको बुरी लगेगी, लेकिन अगर प्रायोरिटीज मुल्क को पुरअमन बनाना होता तो ज़ाती या पार्टी की इंटरेस्ट को पस पुष्ट डाल के मुल्क की इंटरेस्ट को आगे रख लेते। और उसी के ऊपर जैसे पेशावर में पेशावर स्कूल का जो वाक़या हुआ था, फिर वहाँ पे नेशनल इलेक्शन प्लान भी बना, सारे पॉलिटिकल पार्टीज इकट्ठे हुए थे। उन दिनों में भी मियां नवाज शरीफ साहब और इमरान खान आपस में बात नहीं कर रहे थे, बल्कि इमरान खान के एहतजाज चल रहे थे, धरनों में बैठे हुए थे। धरना छोड़ के चले गए, वहाँ सब बैठ गए नेशनल इलेक्शन प्लान। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो नेशनल इलेक्शन प्लान पे भी सही तरह काम नहीं हुआ। अब खैर वो तो पुरानी बात। अभी जो हो रहा है, अब ये बहुत ही अफसोस की बात है। थोड़ी देर पहले आपके आने से मैं एक सर्कुलर देख रहा था जो मुझे किसी ने भेजा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का। वो अपने लोगों को एडवाइस कर रहा है, सरकारी लोगों को, कि आप रात को बिल्कुल बाहर ट्रेवल न करें और गाड़ियों के नंबर प्लेट तक भी, जैसे एक ज़माने में यहाँ हमारी फ़ौज के साथ मुशर्रफ के ज़माने में यही हुआ था कि यूनिफॉर्म बाहर पब्लिक में नहीं पहन सकते थे, गाड़ियों के नंबर बदल दिए। अब खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में यहाँ तक नौबत आई है कि पब्लिक में ये नहीं आप कह सकते कि मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, खा आप सिविलियन हो, खा आप आर्मी के हो या पुलिस के हो, फिर आप टारगेट बन जाते। और अब वजीरिस्तान में तो बाकायदा तौर पर कर्फ्यू लग गया। मेरे गाँव में, साउथ वजीरिस्तान में, मेरे घर से करीब कोई 4-5 किलोमीटर पे कल ही 2 बच्चों को मारा रात को। इनोसेंट बच्चे, बिल्कुल छोटे, मुश्किल से 20-30 साल उम्र होगी, उनको मार दिया 2 बच्चों को। आम सिविलियन है। वो पुलिस में थे एक ज़माने में, लेकिन पुलिस से निकाल दिया था, फारिग हो गए थे। उसके बावजूद भी नहीं छोड़ा। तो कर्फ्यू है साउथ वजीरिस्तान में, नॉर्थ वजीरिस्तान में और टांक में। ये पूरा इलाका आपका अंडर कर्फ्यू है, सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक। और रात को तो कोई बाहर निकल नहीं सकता। इसी तरह डिया खान का हाल है, बन्नू का हाल है, लक्की मरवत का हाल है। कल 24 घंटे के अंदर ये टीटीपी वालों का एलामिया था कि 24 घंटे के अंदर उन्होंने 35 ऑपरेशन किए। 35 ऑपरेशन आपके मुल्क के अंदर, इसी इलाके में, बलूचिस्तान भी इंक्लूड अगर कर लो, वहाँ पे दूसरा जो किस्सा चल रहा है, रेल भी 60 के करीब वाकयात हो जाते हैं। ये ऐसी बातें हैं कि इस पे अगर मैं इन बड़ों में होता तो मैं तो सब कुछ छोड़ के, सबको इकट्ठा करवा के इस मसले का हल ढूंढने की कोशिश करता। तो बलूचिस्तान में अगर आप सरफराज बुगटी साहब की बात सुने तो वो कहते हैं कि हम तो नहीं छोड़ेंगे, यानी कि हम लड़ाई करेंगे। नहीं, बदकिस्मत ये है कि आपके जो नुमाइंदे अभी बैठे हैं हुकूमतों में, मैं किसी एक का नाम नहीं लेता, वो सही रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं हैं। मेरी बात बुरी लगेगी। सही रिप्रेजेंटेटिव वो होता है जो अवाम उसको इलेक्ट करके अपना नुमाइंदा चुन लेते हैं। वो आप मुझे बता दें कितने हैं।
जो बेटे हैं उनको लाया गया है, उनको बिठाया गया है, कैसे आए कैसे नहीं आए ये दूसरा किस्सा है। तो वो लोग जो बेटे हैं वो भी अंदर अपने अपने दिल के अंदर समझते हैं कि हम हैं तो नहीं लेकिन अब बेटे हैं। उनको भी पता है, उनको भी पता है that we do not represent, so they do not have that moral authority जिसके ऊपर बैठ के लोग उसके पीछे हो। अब अफसोस ये है कोई खुल के बात नहीं करता, हर एक कहता है फौज के पीछे कौम कड़ी है। कड़ी होनी चाहिए, कौम के कड़ी होने के बगैर फौजें जंग नहीं जीत सकती। बिल्कुल ठीक। लेकिन अफसोस ये है कि यहाँ पे वो किस्सा अब नहीं रहा। ख़ासकर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में लोगों के बहुत सीरियस रिजर्वेशन है। इतने सीरियस रिजर्वेशन है कि वो कुछ कहते नहीं है, लेकिन आप सर्वे कर ले फिर देख ले कितने लोग हुकूमत के सपोर्ट में है। हुकूमत की तरफ से कोई एक चीज़ पॉजिटिव आप उनको दिखा दे। महरूमियत अलग है। अब इस इलाके में क्यों दहशतगर्दी फैल रही है? गुर्बत है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है। आप केपी की बात करते हैं या बलूचिस्तान दोनों, ये दोनों कुदरती वसाइल से माला माल है। उनके कुदरती वसाइल का उनको खुद कोई फायदा नहीं है। तो वो वसाइल कहाँ जाते हैं, वो वसाइल कहाँ खर्च होते हैं उनको। अब तो दुनिया बहुत छोटी हो गई है, सोशल मीडिया पे हर एक चीज़ अवेलेबल है। एक ज़माना था जब मैं पढ़ता था, अब तो खैर जवान है, जब मैं पढ़ता था तो उस वक़्त मीडिया इतनी ओपन नहीं थी। एक आध अखबार इलाके में आता और एक पीटीवी होता, बाकी कुछ पता नहीं होता था कि दूसरे शहर में क्या हो रहा है। अब तो किसी शहर में, अब मेरे गांव में आजम मरसक में परसों एक बम फटा था, अभी बम फटा ही था कि पूरे मीडिया पे खबरें आ गई। तो इन लोगों का बात लंबी हो जाएगी। मैं यही कहूँगा कि इसकी मेन वजह यह है कि हमारी सियासी मैच्योरिटी नहीं है। हम सियासत के अंदर सियासत नहीं कर रहे हैं सही तरीके से। सियासत अपने मकसद के लिए, अपने फैमिली के लिए, अपनी पार्टी के लिए कर रहे हैं, मुल्क के लिए नहीं कर रहे। अगर मुल्क के लिए करने होते तो कई सियासतदान खुद उठ के इस्तीफा दे लेते कि बस ऐसी नौकरी मैं नहीं करता। यार साहब, ये जो अभी दहशतगर्दी तो लहर चल रही है, लास्ट टाइम हमने जनवरी में आपसे बात की थी और उस वक्त भी आपने मुझे बताया था कि आपके गांव में, आपके इलाके में भी शाम को लोग नहीं निकल सकते। और जो उस वक्त भी रिपोर्ट थी वो यही थी कि जो टीटीपी वाले लोग हैं या दूसरे मिलिटेंट्स हैं वो वहां पे बाकायदा तौर पे चौकियां कायम किए हुए हैं। तो उस वक्त से, लेकिन अब एक बहुत ज्यादा ग्राफ एकदम से वेंट थ्रू द सीलिंग, इट्स गॉन थ्रू द सीलिंग। तो ये वो कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो हमने मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इसका कल जिक्र किया है कि वो जो बंदा दिया है आपने अमेरिका को, ये उसका रिएक्शन है। कल जिक्र कर रहे थे इसका। मैं तो सिर्फ उसको मेन रीजन नहीं कहूँगा, पूरे सिचुएशन की ये पैदावार है। आपके अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात, आपके अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई, और आप हर रोज़ हर वक्त कहते हैं अफगानी इसमें इन्वॉल्व है, अफगानी इसमें इन्वॉल्व है। इन्वॉल्व होंगे, मैं ये नहीं कहता नहीं होंगे, पर मारो उसको। अगर इन्वॉल्व है तो मार लो, यू हैव द राइट। आपके मुल्क में अगर कोई दहशतगर्दी करता है, खा वो हिंदुस्तानी है, खा वो अफगानी है, खा वो ईरानी है, मार लो उसको। वो मुल्क आपसे नहीं कहेंगे कि मत मारो। लेकिन सिर्फ इस पे अपनी बचत करवाना कि जी ये हिंदुस्तान कर रहा है, ये अफगानिस्तान कर रहा है, ये फलाना कर रहा है, इस तरह बातें नहीं होती। लेकिन ये इसमें प्रैक्टिकल मुश्किलात तो है ना कि हमारा अगर बहुत बड़ा बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ और वहां से लोग आते हैं बार बार और हमला करते हैं और अफगान तालिबान उसको रोकते भी नहीं है, तो मसला तो बनता है। यार साहब देखे ना, ये अफसोस ये है कि हम इसको इसी में लपेट लेते हैं, सारे किसी को खराब कर लेते हैं। ठीक है, हम वजूहात को नहीं देखते हैं कि ये दहशतगर्दी बनी क्यों, किसने बनवाई, कैसे बनी, वजूहात क्या है। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपसे थोड़ी सी हिस्ट्री ले लेते हैं कि बीमारी के वजूहात क्या है। तब जब बीमारी को पहुंच जाता है तो फिर उसका ट्रीटमेंट शुरू कर लेता है कि ये कैंसर है, टीबी है, फ्लू है, क्या भला है। हम एक ही लाठी पे सबको मारते हैं। जो दहशतगर्दी ये बॉर्डर से आते, आपको
پھر اگر کوئی کہے، لیکن مصیبت یہ کہ پھر اس پہ ناراضگی ہوتی ہے. اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بھئی بارڈر کی دفاعی صورتحال تو آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کے دشمن تو آئیں گے، آپ کے دشمن باہر بہت ہیں، اندر بھی ہے باہر بھی بہت ہے. تو اگر آپ اپنا بارڈر سیکیور نہیں کر سکتے تو وہ تو آئیں گے، آپ کے اوپر حملہ کر لیں گے. ہندوستان نے نہیں کہا تھا، ڈوبل نے کہا تھا کہ میں ایسے ماروں گا، ہمیں جنگ کی ضرورت اب نہیں رہی، ہم پاکستان کے اندر پاکستان کو پاکستانیوں سے مروائیں گے. اب ہم کہتے جی وہ افغانستان کے تھرو سے ادھر آتا ہے. بھئی افغانستان کو ادھر جا کے ادھر آتا ہے تو ہندوستان کے ساتھ تو پنجاب کی بارڈر ملی ہے، سندھ کی بارڈر ملی ہے، تو ڈائریکٹ پھر کیوں نہیں کرتا؟ ادھر اس لیے کرتا ہے کہ ادھر آپ نے وہ جگہ ان کو پرووائڈ کر لی ہے. آپ کے اگر افغانستان کے ساتھ تعلقات بہت بہتر ہوتے، جو کہ ہونے چاہیے تھے، طالبان آپ کے بہت قریبی دوست تھے، ان کی حکومت آ گئی اور ان کے ساتھ آپ لڑ پڑے. کیا ہوا ایاز صاحب؟ لمبی کہانی، اس میں نہیں جاتے. ایک تھوڑی سی وجوہات ضرور بتائیں، کیونکہ یہ لنکڈ ہے سارا معاملہ نا. ایک دم ہم نے حالات کیسے خراب کر لیے؟ ایسے خراب کر لیے کہ جب طالبان کی حکومت آئی، جب وہ لڑ رہے تھے امریکہ کے خلاف، تو ان کو آپ کی مدد کی ضرورت تھی. آپ مدد کر بھی رہے تھے، پال بھی رہے تھے. جب وہ چلے گئے تو ان کو ملک ملی، حکومت ملی، تو وہ بھی آپ کی طرح، جیسے آپ کی طاقت ہے، جیسے آپ کے حکمران ہیں، وہ بھی حکمران بنے. لیکن آپ ان کو اسی طرح ٹریٹ کرتے رہے کہ یہ تو ہم نے پال رکھے تھے، اب یہ وہ بات کریں گے جو ہم کہیں گے. ایسے نہیں چلتا، یہ یاد رکھے. مغابے پرانی بات ہے، وہ جب لڑ رہا تھا ساؤتھ افریقہ کے خلاف اپنی آزادی لینے کے لیے، اس کو ہم نے یہاں سے یونیفارم وغیرہ، بوٹ وغیرہ بیچتے تھے. لیکن جب بن گیا، صدر بن گیا، تو دنیا نے ریکگنائز کیا. اسی طرح آپ ہر ایک ملک میں دیکھ لیں. ساؤتھ افریقہ کا مانڈیلا دیکھ لیں، کتنا عرصہ جیل میں گزارا، ملزم مجرم سب لگ گئے اس کے اوپر. لیکن جب نکل آیا، دنیا اس کے ساتھ کیسے بیہیو کرتی تھی. آپ بھی افغانیوں کو، طالبان کو اپنا ایکول بنا کے ٹریٹ کرتے تو شاید بات نہ بگڑتی. کوئی مثال؟ لیکن مثال یس، آپ کا انٹیلیجنس چیف اس وقت جنرل فیض، مشہور زمانہ سبز چائے کی پیالی جو سرینا ہوٹل میں پی رہا ہے، ایک جرنلسٹ کے سوال کے جواب میں کہتا ہے کہ ڈونٹ وری، ایوری تھنگ ول بی آل رائٹ. یہ تمہارا ملک تو نہیں ہے. اس سے پہلے امریکن انٹیلیجنس چیف آئے تھے، کسی کو پتہ نہیں چلا، انہوں نے اپنی بات کر کے چپکے سے چلا گیا. آپ چپکے سے کیوں نہیں جا سکتے تھے؟ آپ نے بیان، اس ایک بیان نے اینٹ دیوار کی ٹیڑھی رکھ دی. اب اس کے بعد ٹیڑھی چلتی رہی. کہانی لمبی ہے، مختصراً میں یہ کہوں گا کہ ہماری مس ہینڈلنگ جو ہے طالبان کی، اس کی وجہ ہے کہ ہمارے تعلقات خراب ہو گئے. اور وہ اب ہر روز آپ کو جب یہاں سے افغانستان میں حملے ہوتے تھے، یہ فضل الرحمان صاحب سے میں نے کل سنی، جب اشرف غنی کی حکومت تھی، کارزائی کی حکومت تھی، امریکن وہاں بیٹھے تھے، طالبان یہاں سے حملے نہیں کر رہے تھے. کر رہے تھے، جا رہے تھے نا. وزیرستان اور کورم سارا اس وقت تھے، بالکل ٹھیک، لڑ رہے تھے. انہوں نے کبھی یہ کہا کہ پاکستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے؟ یہ میں نے مولانا صاحب کی بات میں کوٹ کر رہا ہوں. اب ہمارے پاس وہاں سے لوگ آتے، ہم نے اور عبادت چھوڑ دی ٹیررزم کے خلاف. فرق ہے نا ایاز صاحب، اس کے اندر وہ تو اس وقت انسرجنسی وہاں پہ ان کے امریکیوں کے خلاف، اشرف غنی کی حکومت کو تو نہیں مانتے تھے وہ، طالبان تو ان کے خلاف لڑتے تھے. تو ٹی ٹی پی آپ کو مانتی ہے؟ ٹی ٹی پی نہیں ہاں، مانتی. تو پھر تو آپ، اچھا یہ بھی انٹرسٹنگ ہے، کیوں نہیں مانتی ٹی ٹی پی؟ اس لیے نہیں مانتی کہ ان کے ریزرویشنز ہیں. آپ ذرا جا کے دیکھ لی ٹی ٹی پی بنی کیسے. بیت اللہ مسعود کون تھا؟ ذرا تاریخ پڑھو. اب ہماری مصیبت یہ، ہم جلد ہی چاہتے ہیں کہ الزام لگا لیں. آپ ذرا تاریخ پڑھ لیں، تاریخ سے سبق نہیں سیکھو گے تو یہ غلطی بار بار کرو گے جو افغانستان کے ساتھ آپ کر رہے ہیں. ایاز صاحب، میں چاہوں گا کہ ٹی ٹی پی جو مانتی نہیں ہے، کچھ ان کے مطالبات ہوں گے، کچھ وجوہات ہوں گی، بریفلی اگر ٹچ اپون کر دیں. دیکھیں، ان کی مین لڑائی مشرف صاحب کے زمانے میں شروع ہوئی. جو مشرف صاحب ادھر امریکنوں کو بھی فرنٹ لائن فرنٹ کیا کہتے ہیں،
सफ़े अव्वल के इत्तेहादी बन गए थे, फ्रंट लाइन अमेरिका एलाय, फ्रंट लाइन एलाय बन गए थे, लेकिन साथ में इधर इसको भी कहते थे जाओ लड़ो, लड़वाता भी था, उसके साथ भी था, तो उस पे टीटीपी बनी। टीटीपी रिएक्टेड टू हिज डबल पॉलिसी कि आप हमारे तालिबान को पकड़ के क्यों दे रहे हो। बाकी लंबी कहानी हो जाएगी। मुल्ला ज़ईफ जो उनका सफ़ीर था यहाँ पे, उसके साथ आपने क्या किया? वो तो ठीक है, लेकिन ये जो हाफिज कुल बहादुर ग्रुप है, सुन तो लो, सुन तो, ये उसी की वजह है। मुल्ला ज़ईफ के साथ और बाकी तालिबान के साथ जो गुंटानामो तक भेज दिए, मुशर्रफ साहब ने अपनी किताब में लिखा है, पैसे लेता रहा उनके ऊपर, तो उनकी वजह से टीटीपी बनी कि वो ये न करो अफगानियों के साथ। हम उनके जिहाद में दोस्त थे। जब सोवियत यूनियन के खिलाफ जिहाद यहाँ से चल रही थी, पूरा फाटा एम्यूनेशन डिपो बना था, पूरा जिहाद वहाँ से हो रहा था। दुनिया के किसी कोने में जो भी आदमी अफगान जिहाद के लिए आना चाहता था, हम सरांकों पे बिठाते थे। तो वो एक तरीका था, उसे आपने रिवर्स कर लिया अमेरिका के ज़माने में, उस पे रिएक्शन हुआ, बात लंबी हो जाएगी। उस पे बैतुल्ला पैदा किया गया, टीटीपी बन गया, आपके मुल्क के अंदर था। फिर आपने ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़ब में कहा कि इनको हमने या तो मार दिया या निकाल दिए, कुछ ड्रोनों पे मार दिए। बाकी ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़ब के बाद आपने कहा कि हमारी जान छूटी, मार दिए या अफ़गानिस्तान चले गए। ठीक, वो चले गए तो दुश्मनी तो रह गई अपनी जगह। ये जनरल राहील शरीफ वाला ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़ब, एग्जैक्टली। तो उसमें जर्नलों के रिकॉर्ड हैं, आप देख लें, विदाउट नेमिंग, आई नो देम। उन्होंने कहा था एक भी दहशतगर्द अब नहीं रहा, हमने सफाया कर लिया फाटा का। उससे पहले तो हम नहीं कर रहे थे ना, नॉर्थ वजीरिस्तान में तो नहीं कर रहे थे। जब वो अमरीकी हमें कहते थे कि हकानीस जो हैं उधर हमले करते हैं, हम नहीं करते थे वहां। देखो, अब उस वक्त कहते थे कि ये कबायली एजेंसी है, हम वहाँ हुकूमत की रिट नहीं है। अब मैं ये कहते कहते थक गया था कि जितनी रिट हुकूमत की फाटा के अंदर उस वक्त थी, उतनी शायद इस्लामाबाद में नहीं है। लेकिन उस वक्त हम आंखें इधर मोड़ लेते थे कि हम नहीं देख रहे हैं कि इधर कौन है। कि उस वक्त के हक्कानी, ये जो अफगानिस्तान का इंटीरियर मिनिस्टर, इनके वालिद, उन लोगों के बयानात मीरान शाह से टीवी शीवी पे आते थे कि जलालुद्दीन हक्कानी के, उनके भी, बच्चों के भी और बाकी मुजाहिदीन के भी। और बच्चों में ये सराजुद्दीन हक्कानी साहब थे जो अब इंटीरियर मिनिस्टर हैं, और एक और उनके भाई भी थे, इंटीरियर मिनिस्टर है। लेकिन ये भी अब आप देख ले कि हमारे मीडिया ने उसको इस्तीफा दिलवा के घर तक भिजवा दिया। जी, हमने तो हालांकि ऐसी बात नहीं है, अभी तक उसने इस्तीफा नहीं दिया। न अफगान हुकूमत ने कहा कि इसने इस्तीफा दिया, न उसके अपने मीडिया सेल ने कंफर्म किया, बल्कि उसके अपने मीडिया सेल ने यह कंफर्म किया कि उसने इस्तीफा नहीं दिया। वो जो बाहर रहे, सऊदी अरेबिया रहे, कतर गए, यूएई, कुछ वजह तो होगी, जाहिर बात है। देखो, वहाँ तालिबान की आपस में कई चीज़ों पे अंदरून खाना इख्तिलाफात तो हैं, खासकर लड़कियों की तालीम पे, औरतों के एम्प्लॉयमेंट। अयाज साहब, अगर आप उसको देखें तो मुझे लगता नहीं कि खाली ये लड़कियों की तालीम के ऊपर इतना बड़ा मसला बना है। तो 2-2.5 साल से, जब से हुकूमत बनी है, तब से लड़कियों की तालीम के ऊपर उनके आपस में अगर होना होता तो उस वक्त कुछ इख्तिलाफात ज्यादा बढ़ जाते, अब कुछ ज्यादा गैप नजर आता है। देखिए, आप अफगानिस्तान की तारीख पढ़े तो पुरानी तारीख भी कंदहार और गजनी की 2 ग्रुपों में कशमकश होती थी हुकूमत के लिए। इट्स ए हिस्ट्री। तो अब हक्कानी साहब इस साइड वाले हैं, गजनी वाले साइड पे, और हैबतुल्ला अखुनजादा वो कंदहार वाले। तो वो बुनियाद तो है, लेकिन इनकी आपस में नाचाकी ठीक है, होती है थोड़ी बहुत, लेकिन ये ख़वातीन वाला जो और ह्यूमन राइट वाला जो किस्सा है, इस पे ज़रा खुल के ज़्यादा बढ़ गए, बयानें भी आ गई कि इतनी सख्ती हमें नहीं करना चाहिए। नहीं, वो कहते हैं स्तानकज़ई साहब भी इसके ऊपर पहले बोले, स्तानकज़ई साहब, मुल्ला याकूब साहब भी बोले, और सिराज हक्कानी भी बोले हैं। लेकिन हुकूमत की मुखालफत खुल के नहीं की। उन्होंने ये कहा कि हमारे अमीरुल मोमिनीन को चाहिए कि इसको रिकंसीडर करके पॉजिटिविटी की तरफ। हमारे तो लोग समझ रहे थे शायद सराजुद्दीन हक्कानी साहब इसलिए नाराज हैं कि अखुनजादा साहब टीटीपी को रोकते नहीं है पाकिस्तान पर हमले करने से। देखो, अब कहने को तो बहुत सारी बातें कही जा सकती है। अब आपने बड़ी अच्छी बात कही कि ये सराजुद्दीन हक्कानी जो इन मुल्कों में गया था, तो उन मुल्कों में ठीक है, पहले यूएई चला गया, फिर सऊदी अरब शायद हज करने गया, जी, फिर वहां से आपके यहाँ भी आया है।
نارتھ وزیرستان میں آیا ہے. اچھا وہ خبر ٹھیک ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے. نارتھ وزیرستان آئے ہیں. وزیرستان میں آیا ہے, اس علاقے میں لوگوں سے ملا ہے. یہ دیکھو اس کا گڑھ جو ہے حقانی صاحب کا, اس کا یہ خوست, پکتیا, پکتیکا, کرم ایجنسی, اس طرح کو کرم, خیبر, کرم, نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان, اس ٹکڑے کو دیکھ لو, اس میں زیادہ اس کی طاقت ہے. اور یہ کرم ایجنسی کو تو خاص طور پہ جب وزیرستان میں حملے شروع ہو گئے تو پھر یہ کرم کے راستے میرا خیال ہے حقانی نیٹ ورک جو ہے آپریٹ کرتا رہا, اور وہ اسامہ بن لادن صاحب بھی اسی کو استعمال کرتے رہے نا اس ایریے کو. اس لیے کہ یہ کابل کے بہت ہی قریب ہے, کو 60 کلومیٹر ہے وہاں سے. ویری ویری کلوز. افغانستان کے اندر کچھ کرنا ہے تو دس از دا کلوزسٹ. ابھی کرم میں کوئی اس کی ریلیٹڈ کوئی وجہ ہے جو کرم کے اندر بہت زیادہ اس کی لمبی کہانی ہے, میرا خیال ہے اس کو ابھی علیحدہ کریں گے, علیحدہ کر لو, کیونکہ اس میں ایتھنیسٹی بھی آ جاتی ہے, فارن انٹرفیرنس بھی آ جاتی ہے, افغان جہاد جنگ بھی آ جاتی ہے. تو اس پرومس کے ساتھ کہ ہم کرم کے اوپر بھی بات کریں گے بعد میں, ہم واپس اب پاکستان کے کانٹیکسٹ کے اندر آ رہے ہیں. ابھی ہمیں کرنا کیا ہے ایاز صاحب؟ ابھی ہمیں اگر کرنا ہے واقعی ہماری حکومت کے ٹاپ لیڈرشپ سول اینڈ ملٹری خدا کے لیے آپس میں بیٹھ کے سب پولیٹیکل پارٹیز کی آل پارٹیز کانفرنس فوراً بلا لیں, اور اس میں اس علاقے کے جو معتبر باخبر حضرات ہیں ان کو بلا لے, ان کو موقع دے دے کہ ان پارٹیوں کو کم از کم ایک دن تو وہ بریفنگ دے دے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. حکومت نہ بولے, حکومت, سول, ملٹری, سیاسی پارٹیاں, ججز, جو بھی آپ کہیں وہ بیٹھ جائے, ان لوگوں کو بلا لے, وہ ان کو کہہ دے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور اس کا حل کیا ہونا چاہیے. پھر وہ اس پہ آپس میں مشاورت کر کے ایک نیشنل ایکشن پلان ٹائپ چیز بنا لے, پھر اس پہ عمل سنجیدگی سے کر لے. اس کے پیچھے ساری قوم ہوگی. دیکھو میں نے پہلے کہا تھا کہ قوم جب تک حکومت کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی یہ چیزیں نہیں چلتی. پرانی بات ہے, ساؤتھ وزیرستان کی, یہ 2009 کی بات ہے. ساؤتھ وزیرستان میں وزیر قبیلے نے حکومت کے ساتھ بائیکاٹ کر لیا. ایک ہفتے کے اندر حکومت بیٹھ گئی اور بھاگتی رہی, لوگوں کو ڈھونڈتی رہی کہ خدا کے لیے رابطہ ہمارا کرواؤ, ہم تو محصور ہو گئے. تو قوم کا سپورٹ انتہائی ضروری ہے. پھر وہ مسئلہ بھی ایک ہی انہی علاقے کے بندے نے ان کا حل کروا دیا تھا. یس, ایک ہفتہ آپ کی ملٹری بارڈر تک نہیں جا سکتی تھی, لوگ نالان تھے. تو یہ وہ گڈ طالبان بیڈ طالبان والا قصہ تو نہیں ہے؟ یہ مولا نذیر جو گڈ طالبان تھا اس نے بلاک کیا تھا سارا علاقہ. اینی وے یہ پرانی بات ہے. اب کا مسئلہ آپ سنجیدگی سے لیں, آپ مذاق نہ لیں. آپ یہ خبریں, اس خبروں کی کوئی مینشن ہے آپ کی میڈیا میں؟ کے پی کا اور فاٹا کا اور بلوچستان کا آپ کی ٹی وی میں کوئی خبر ہے؟ ہے لیکن بہت کم ہے. اتنا کم ہے. اسباب کے اوپر گفتگو نہیں ہو رہی جس طرح ہونی چاہیے. میں نے خیبر پختونخوا کے گورنر صاحب کو آپ کے پریس کلب میں یہ بات کرتے ہوئے سنا, میں بھی بیٹھا تھا, کہ ہمارے خیبر پختونخوا کی باتوں کو یہاں کوئی گھاس ہی نہیں ڈالتا, کوئی کوریج ہی نہیں دیتے. وہ تو گورنر ہے, وہ خود کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے ایاز صاحب, آپ بھی کیونکہ وزیرستان سے آپ کا تعلق ہے تو ہمیں بتائیے کہ جو کچھ حافظ گل بہادر گروپ ناراض ہو کے چلا گیا, ٹی ٹی پی حملے کر رہی ہے, طالبان بھی بات نہیں سنتے, تو کیا 1 2 3 کریں, ایجنسیز یہ جو ضم کی گئیں یہ واپس کر دیں؟ نہیں دیکھو کیا کریں؟ بات اب ذرا لمبی ہو جائے گی. میں نے 2 اور بھی پروگرام میں شاید ذکر کیا تھا کہ مصیبت یہ ہے کہ جس آدمی نے یا جن لوگوں سے آپ بات کرواتے ہیں وہ اس کے قابل ہونے چاہیے. دے شوڈ بی ورتھ ڈوئنگ دیٹ. اگر وہ اس علاقے کے رسم و رواج کو نہیں سمجھتے, ان کی زبان نہیں سمجھتے, تو اسے بات تو نہیں بنے گی. جنرل فیض صاحب جب بات کر رہے تھے طالبان ٹی ٹی پی کے ساتھ, تو ٹی ٹی پی لیڈر, یہ میں نے ایک مولانا صاحب سے بات سنی جو اس وفد کا حصہ تھا, کہ ان کے ساتھ یہ اگری ہوا کہ ٹی ٹی پی نے یہ ڈیمانڈ کی کہ فاٹا کو واپس فاٹا کر لو. تو انہوں نے کہا نہیں ہو سکتا, وہ تو ہم نے بل پاس کر لیا. 12 لمبی بات کے بعد اس پہ اتفاق ہوا کہ ہم فاٹا کے
معززین کو بلا لیں گے, ان سے مشاورت کر کے پوچھ لیں گے. اگر میجارٹی نے فیصلہ دیا کہ فاٹا رہے تو فاٹا ہو جائے گا, اگر کہا کہ مرج ہے تو مرج ہو گیا. تو مفتی ولی الرحمان نے اس کے ساتھ ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے بسم اللہ آپ کرا دیں. لیکن جب وہ جنرل صاحب واپس آ گئے ادھر گھر میں, تو شاید ان کو یہاں گھر میں گھاس نہیں ڈالا گیا کہ بھئی یہ تم کیا کر رہے ہو, نہیں کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ جو اکثر غلط کہی جاتی ہے کہ جی وہ فاٹا اس لیے فاٹا کرنا چاہتے ہیں تاکہ سارے لوگ ان کے کنٹرول میں ہو. ان کے کنٹرول میں لوگ نہ پہلے تھے نہ اب ہوں گے, پرووائڈڈ ان لوگوں کو بھی آپ اسلحہ رکھنے دے جیسے فاٹا کے زمانے میں اپنے دفاع کے لیے رکھتے تھے. اب تو اسلحہ بھی آپ نے لے لیا, لوگوں کو ڈسارم کر لیا. اب تو کوئی آپ بھی جا کے وہاں لوگوں کو یرغمال کر سکتے. اگر ان کو واپس لانا ہے, اسی طرح فاٹا بنانا ہے, تو پھر وہ حالات جو تھے اس کے اندر پھر یہ لوگوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے, ناممکن ہے. ہمارے یہاں یہ کل ہی میں سٹیٹمنٹس پڑھ رہا تھا, یہ ریلویز کے منسٹر ہیں, وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم افغانستان جا کے ماریں گے اور ہم ادھر ماریں گے, ہم ادھر بھی ماریں گے. تو یہ ٹھیک پالیسی ہوگی یا وہ؟ میری تو حکومت سے یہ درخواست ہوگی کہ خدا کے لیے اپنے وزراء کو سمجھا دو کہ اپنے محکمے کے بارے میں اگر بولیں تو بولیں, دوسرے محکمے میں ٹانگ نہ اڑائیں. یہ مسئلہ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ یا تو شاید انٹیریئر منسٹر کے نیچے آتا ہے, دفاعی اندرونی معاملہ ہے, یا پھر فارن منسٹر کے نیچے آتا ہے, یا دفاع منسٹر کے نیچے آتا ہے. افغانستان کے اندر وہ تو جو ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں وہ بھی ہمارے جیسے تھے, جرنلسٹ ہی تھے, ان کو ہم نے دیکھا ہے, ان کی پروان جو ہے. اور آج کل تو بہرحال وہ ان کے کیا بات میں کروں. اب ہم کیا کہیں, ہم تو وہی کہہ سکتے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ یہ آپشن موجود ہے. ڈی جی ISPR صاحب نے بھی کہا کہ رولز آف دا گیم ہیو بین چینجڈ. مجھے نہیں پتا وہ یہ کون سی گیم کی بات کر رہے تھے, کہ خطے کے اندر شاید کوئی ان کو بڑی گیم, ہمیں تو نہیں پتا چلتا اس طرح, لیکن وہ کہتے ہیں کہ رولز اس گیم کے چینج ہو گئے. اگر آپ یہ تو جب تک ہم وہ رولز یا پڑھے نہ یا ہمیں کوئی پڑھوا کے نہ سنائے, ہمیں کیا پتا. تو گیم کون سی ہے؟ اب گیم وہی بات کر رہا ہوں کہ جب تک ہمیں بریف نہ کر لے ہم اس کے دماغ کو تو نہیں. تو یہ افغانستان جا کے مارنے والی جو بات ہے, یہ پاسبلٹی کیا پاسبلٹی ہے؟ ایک دفعہ 2-3 سٹرائکس تو ہو گئی, ہم نے پچھلے انٹرویو میں ایک بات کی. یہ جو آپ کے مسائل ہیں یہ آپ کے پہلی ایئر سٹرائک سے شروع ہوئی ہے, جو آپ نے 1949 میں پہلا سٹرائک کیا تھا افغانستان کے اندر. اس سے مسائل شروع ہو گئے, بڑھتے بڑھتے یہاں تک آ گئی کہ آپ کا ریلوے منسٹر بھی دھمکی دیتا ہے کہ ہم اندرون افغانستان حملہ کر لیں گے. آپ کر لیں, بے شک آپ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس طاقت ہے, لیکن اس سے وہاں پہ آپ کے دوست نہیں بڑھیں گے, آپ کے جو دو دوست تھے وہ بھی دشمن بن جائیں گے. اور یہ بیڈ پالیسی ہوگی ایکسٹریملی. اگر طاقت سے دہشت گردی ختم ہو سکتی تو امریکہ نیٹو سے بڑی طاقت روئے زمین پہ نہیں تھی, وہ افغانستان میں ختم نہ کر سکا. آپ کے دفاعی قوتیں, آپ کے سویلین قوتیں پچھلے 20 سالوں سے TTP کے خلاف لڑ رہی ہے, ختم کر سکے؟ نہیں ختم ہوا. تو 20 سال اور لڑتے رہو, 30 سال اور لڑتے رہو, خرچہ کرو گے, غربت کی طرف مزید جاؤ گے, دہشت گردی بڑھے گی. اب تو حالت یہ ہے کہ اسلام آباد سیف نہیں ہے. سرکل ہر مسجد کے سامنے پولیس والا کڑا ہے, لکیریں کھینچی, اس کے قریب گاڑیاں پارک نہ کرو, دہشت گردی کا خطرہ ہے. تو اس خوف میں آپ عوام کو کتنی دیر تک محکوم رکھ سکتے ہیں؟ ایاز صاحب, لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, یہ جو ہماری پالیسی ہے جس میں 31 مارچ کی ہم نے ڈیڈ لائن دی ہے, جو افغانی یہاں پہ موجود ہیں, KP میں سے کچھ اور آواز آ رہی ہے, ان کے چیف منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو رہنے دینے دیا چاہیے جو رہنا چاہتے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ یہ دیکھو, یہی تو افسوس کی بات ہے کہ آپ کا مرکزی حکومت, آپ کی صوبائی حکومت وہ اکٹھے نہیں ہے, وہ ایک پیج پہ نہیں ہے. افغانستان کے بارے میں پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ایک جرگے کی بات کرتے ہیں کہ ہم صلح صفائی کی باتیں کرتے ہیں افغانستان کے ساتھ. یہ کہتے جی یہ ہمارا سبجیکٹ ہے. فیڈرل گورنمنٹ رائٹلی سیڈ
ان کا حق ہے. اب افغان ریفیوجی کے بارے میں انہوں نے کہا 31 مارچ لاسٹ ڈیٹ نکل جاؤ. فیڈرل گورنمنٹ. پروونشل گورنمنٹ کہتی ہے نہیں میں ادھر سے نہیں نکالوں گا, ہم تب نکالیں گے جب ان کی وہاں سیفٹی سیکیورٹی باعث طریقے سے, جیسے پہلے مرکزی حکومت بھی بیان دیتی تھی. تو یہ آپ کی بہت ہی کمزور پالیسی دوسرے ملکوں کو کنوے کرتی ہے کہ آپ کی پالیسی گویا ہے ہی نہیں افغانستان کے بارے میں. ایک آدمی کچھ کہتا ہے, دوسرا آدمی کچھ کہتا ہے, تیسرا آدمی کچھ کہتا ہے, تو آپ کی پالیسی ہے کیا؟ یہ زبردست آپ نے بات کیا. ٹائم میرا خیال ہے ایاز صاحب ہمارا بہت زیادہ ہو گیا. آپ کا بہت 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 شکریہ, آپ نے مجھے دوبارہ وقت دیا. بھانت بھانت کی بولیاں میرا خیال ہے جی ختم ہونی چاہیے. میں اپنے ولاگز کے ذریعے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ سیاسی رسپانس جو ہے وہ ہم سے بن نہیں پا رہا. ابھی نیشنل ایکشن کمیٹی ہے جی, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی, اس کا کوئی اجلاس ہو رہا ہے, اس میں آرمی چیف صاحب بھی ہیں, پرائم منسٹر صاحب بھی ہیں, لیکن براڈر کنسنسس کے لیے ایاز صاحب کہہ رہے ہیں اور تمام لوگ بھی محسوس کرتے ہیں کہ آپ کو بلوچستان سے سٹیک ہولڈرز, KPK سے سٹیک ہولڈرز, ایسے جو عوام کے حقیقی نمائندے ہوں, کرنا پڑے گا آپ کو. فی الحال اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.